السلام علیکم، میں اس وقت کھڑا ہوں جی ننے کے مقام پہ، صبح 6 بجے کا ٹائم ہے. چلو آپ کو دکھاتا ہوں آپ نے ٹینٹ کی حالت کیا ہو رہی ہے. یہ جی مرغی پڑی ہوئی ہے صبح صبح، یہ عوام جنید صاحب سو رہے ہیں. یہ ہمارے ٹینٹ کی حالت ہے. یہ ہوتا ہے ڈنا کے مقام پہ ٹینٹ، بستر وغیرہ تو ہم نے کر دیے. میں آپ کو کچھ اسپیشل دکھانا چاہتا ہوں، چلے نہیں آیا آپ کو دکھاتے ہیں، کچھ اسپیشل لڑکوں سے ملاتے ہیں جو عالم صاحب آئے ہیں، جن کا جذبہ جنون دیکھیں گے. چار چھوٹے چھوٹے لڑکے ہیں جو ہمارے پڑوسی ہیں، پڑوسی سے ملنا میرے خیال میں جو ہے ضروری ہوتا ہے. پوچھتے ہیں پڑوسی نے ناشتہ کیا ہے نہیں کیا ہے، یہ ہمارے پڑوسی ہیں، ناشتے کی تیاریاں کر رہے ہیں. اور یہ رہے ان کے پراٹھے، ماشاءاللہ کیا خوبصورت پراٹھے بنے. اور کون سی بھائی پراٹھے پورے ہو گئے؟ اچھا. اور یہ رہا ان کا اطرل غازی والا ٹینٹ ہے جو یہ عثمان غازی نے دیا ہے ان کو. اور یہ جگہ انہوں نے کیا کیا جگاڑ، لے کے ایک ترپال ٹائپ کی چیز ہے، اوپر پلاسٹک ڈلا ہے اور یہ لکڑ ہے جی، اور اس کے ساتھ بس لکڑ کے ساتھ جگاڑ کر کے انہوں نے کتنے دو راتی لگا دی ہیں. آپ یہ دو راتی آج ابھی چائے دکھا، ان کی چائے بھی بنائی ہوئی ہے، چائے دیکھو. اچھا آج رات کس طرح گزری ہے؟ بسترے کے بغیر آپ نے رات گزاری ہے؟ خیر کوئی نہیں، ان شاء اللہ ان شاء اللہ یہ لوگ آئیے. پراٹھا چیک کرو گائیس، یہ پراٹھا ہے یا پراٹھی ہے؟ آج سب آئے آپ کو دکھاتے ہیں، اور ذرا کھلا ویو دکھاتے ہیں. یہ تھوڑا سا گند ہے جو ان شاء اللہ جاتے ہوئے ہم کلین کریں گے. رات کو ہم نے کمیٹی کے جو مجیب صاحب تھے ان سے ریکویسٹ کر کے، ہم نے گراؤنڈ میں بڑا کچرا تھا وہ ان سے ہم نے صاف کرایا. یہ ہمارے بھائی ابھی صاحب، ابھی صاحب ہیلو، ویری وارم گڈ مارننگ صاحب. کیوں جی رات کس طرح گزری ہے؟ ہمارے پڑوسیوں کا حال چال پوچھتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے. یہ صبح صبح کا ٹائم ہے. ابھی جی آپ ناشتے کی تیاری ہو رہی ہے؟ یہ سارے ارطغرل غازی کے جانباز بیٹھے ہیں، میچ کرکٹ میچ کھیلنے کے لیے آئے ہیں. یہ عمران خان کے بہت بڑے فین ہیں، نثار خان سینئر پلیئر جو سجاد بھائی کے بھائی ہیں، سجاد بھائی معروم. جی سر، سر اندر جو ہے نا، آپ اندر ہی لیتے رہے، ویڈیو بن رہی ہے فیس بک پہ، آپ کی آواز آ رہی ہے لائیو ہے اس وقت، میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی، آپ کو دکھایا ہے یہ ڈنے کا مال ہے، خوبصورت لش گراؤنڈ ہے، یہ کارپٹ بچھی ہے، گراؤنڈ ہمارا تو اس طرف ہے، لیکن یہ جی ہمارے ٹینٹ اور رہائش کی جگہ. تھینک یو، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو جی سر، تھینک یو.